خواتین و حضرات، بلند اقبال اور خالد سہیل آپ کی خدمت میں دانائی کی تلاش ان سرچ آف وزڈم کا 28واں ایپیسوڈ لے کے حاضر ہوئے ہیں. آج کے جو فلاسفرز ہم آپ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں، شاید آپ نے ان کا نام نہ سنا ہو، یہ غیر معمولی نام ہیں، ان یوزول ہیں، لیکن ہم نے آپ کے لیے خاص طور پہ چنے ہیں. ایک ہیں انٹونیو گرامچی اور دوسرے ہیں لوئی ایلتھوزر. ایک اٹیلین ہیں فلاسفر اور دوسرے الجیریا میں پیدا ہوئے لیکن فرینچ یونیورسٹیز میں پڑھاتے تھے. اس سے پہلے کہ ہم ان کی بات کریں، میں آپ کو مختصراً اپنے ایک دوست کا ذکر کرنا چاہتا ہوں، جن کا نام سید عظیم ہے. وہ آج کل لمس یونیورسٹی میں پڑھاتے ہیں، لیکن وہ ایک زمانے میں ٹورانٹو میں آئے ہوئے تھے اور یہاں پر وہ پی ایچ ڈی کر رہے تھے. اس دوران ان کے ساتھ میری بہت تفصیلی گفتگو ہوتی تھی اور ہم نے مل کے کتاب بھی لکھی تھی، سماجی تبدیلی، ارتقاء یا انقلاب. سید عظیم مارکسسٹ ہیں، تو انہوں نے مجھے ان دو فلاسفرز سے متعارف کروایا، ان کی میں نے کتابیں پڑھی. اس لیے میں نے بلند اقبال صاحب سے ریکویسٹ کی کہ ہم ان دونوں پہ گفتگو کریں گے، کیونکہ یہ دونوں مارکسسٹ تھے لیکن مارکسسٹ فلاسفی پر اعتراض بھی کرتے تھے اور ان کی کچھ باتوں کو انہوں نے آگے بھی بڑھایا. کیونکہ ہم نے پہلے مارکس کی بات کی تھی، اس لیے ہم ان دونوں کا آپ سے تعارف کروانا چاہتے ہیں. تو جو انٹونیو گرامچی تھے، یہ 1891 میں اٹلی میں پیدا ہوئے، اور ان کی ایک بہت ہی غیر معمولی زندگی، ذاتی زندگی بھی غیر معمولی تھی، اور جو ان کی پولیٹیکل لائف تھی اس میں بھی بہت سے ایڈونچرز تھے. تو بلند اقبال صاحب، آپ یہ بتائیں، آپ نے جب میں نے آپ کا تعارف ان سے کروایا تو جب آپ نے ان کو پڑھا تو آپ کا کیا تاثر بنا گرامچی صاحب کا؟ ڈاکٹر صاحب، سچی بات یہ کہ میرے علم میں بھی نہیں تھے یہ لوگ، اور جب میں نے پڑھا انہیں تب مجھے سمجھ میں آیا کہ یہ کتنے ضروری تھے پڑھنا، کیونکہ ان کے پڑھے بغیر مارکسزم کا وہ جو اسٹرکچر ہے ہم اسی میں ٹریپ رہتے. اور ناظرین کرام، بہت سی ایسی بات، خصوصاً میں چاہتا ہوں کہ اسپیشلی آج کے دور میں بھی، جبکہ اتفاق سے آج ہی ہمارے عمران خان پرائم منسٹر بنے، تو ہمیں اس چیز کو سمجھنا ضروری ہے. میں کچھ جوک کر رہا تھا فیس بک پر، مگر اس جوک کے پیچھے یہ گرامچی شاید میرے ذہن پر سوار تھا، کیونکہ یہ جو فلاسفی ہے اس کو سمجھے بغیر ہمیں کوئی بھی اسٹیٹس کو سمجھ میں نہیں آئے گا. تھوڑی سی بات میں بیک گراؤنڈ کی کر لیتا ہوں، جیسے کہ عموماً کرتا ہوں، ناظرین کرام کو اندازہ اس کا کہ یہ بات جو ہم کر رہے ہیں 20ویں صدی کے لوگ ہیں، یعنی یہ وہ فلاسفر ہیں جنہوں نے اس سارے فنومنا کو غور سے دیکھا اور یہ سمجھنے کی کوشش کی کہ آخر کیا وجہ ہے کہ سوشلزم یا کمیونزم جو ہے وہ کیوں نہیں اسپریڈ کر پایا کیپٹلسٹ کنٹریز میں. بیک گراؤنڈ میں صرف اتنی سی بات ہے کہ ہمیں یاد ہے کہ کارل مارکس جو ہیں وہ 1818 میں پیدا ہوئے اور 1883 میں یا بہتر سال کی عمر کے بعد ان کی ڈیتھ ہو گئی. 20ویں صدی جب شروع ہوئی ہے تو کئی ایک بڑے بڑے کرائسس آئے. ایک تو فرسٹ ورلڈ وار ہوئی 1914 سے 1918، اور پھر اس وار کے درمیان ہی ہم دیکھتے ہیں گرامچی پیدا ہوتے ہیں 1891 میں، اور ان کی ڈیتھ ہوتی ہے 1937 میں. تو یہ چیز امپورٹنٹ ہے. لیکن فرسٹ ورلڈ وار جو 1914 سے 1918 کے درمیان ہوئی ہے، اس کے درمیان ہی ہم دیکھتے ہیں سوویت یونین کا انقلاب آ جاتا ہے 1917 میں. تو یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے، اس کے بعد کے کنسیکوینسز ہمیں نظر میں رہیں گے. اور اس کے بعد پھر ہم اور تھوڑا سا آگے دیکھیں تو 1939 سے 1945 میں سیکنڈ ورلڈ وار ہوتی ہے، جس میں جرمنی، اٹلی اور جاپان ایک طرف ہے اور باقی تمام ممالک، یعنی امریکہ، کینیڈا اور اپنا برطانیہ اور ہندوستان اور چائنا ایک طرف ہے. سیکنڈ ورلڈ وار کے فوراً بعد ہم چائنیز ریولیوشن دیکھتے ہیں، اور ہم دیکھتے ہیں صاحب کہ 1945-1950 کے درمیان وہ جو ایک کوئنس ڈائنیسٹی ہے اس کے خلاف ماؤ زیڈونگ کا پورا ریولیوشن سامنے آتا ہے، اور یوں ہمیں ایک شکل چینج نظر آتی ہے. مگر ایک جو بات امپورٹنٹ ہے یہاں پر وہ یہ ہے کہ یہ دو بڑے ریولیوشن نظر آئے، رشین اور چائنیز، اس کے بعد چھوٹے موٹے اور بھی ادھر ادھر، مگر کوئی بڑا ریولیوشن پھر نہیں آیا. ایک بریک لگ گیا اور پھر کمیونزم رک گیا. اب اس کی 100 ہم بات کرتے ہیں، مگر جو اصل بات ہے وہ یہاں ہے کہ 20ویں صدی میں کئی ایک، اگر آپ مجھے اجازت دیں تو میں دو چار کے نام اور لے لوں، کئی ایک فلاسفرز جنہوں نے اس موضوع پہ کام کیا کہ کیوں آخری سٹیٹس کو بریک نہیں ہوا اور کیوں نہیں یہ چیز آگے پھیلی، اور اس کو ہم کس طرح دونوں طرف دیکھ سکتے ہیں، نہ صرف کیپٹلزم کے اندر بلکہ ہمارے جیسے ملک میں بھی جہاں پر ایک سٹیٹس کو رہتا ہے. فرینکفرٹ اسکول 1920-1940 کے درمیان انہوں نے اس کے اوپر کام کیا، اس کے اندر بینجمن اینڈ ایڈورنو نے کلچر انڈسٹریز کے حوالے سے کام کیا تھا، ہیبر جنہوں نے کرٹیکل سوشل تھیوری دی تھی، اس کے علاوہ لیوکاس اینڈ مارکیوس جنہوں نے پوسٹ ماڈرن تھیوری دی تھی، یہ بھی اسی حوالے سے ہے. اس کے علاوہ جیسے آپ نے ذکر کیا گرامچی ہے اور یہ ایلتھیوزر ہے، جو کہ گرامچی 1920 میں اور انہوں نے ایلتھیوزر نے 1960 میں تھیوری دی، جس کو ہم کہتے ہیں ہیجیمنی گرامچی کی طرف سے اور ایلتھیوزر کی طرف سے اسٹرکچر مارکسزم کی تھیوری. یہ دو تھیوریز جن کو ہم آج ڈسکس بھی کر لیں گے، ان کی لائف ہسٹری بھی. بہت بہت شکریہ بلند اقبال صاحب. خواتین حضرات، دیکھیں یہ
انہوں نے آپ کے لیے ایک سوشل سٹرکچر، ایک مطلب ہے ایک ماحول کریٹ کیا ہے. جب میں چند باتیں گرامچی کی جو ذاتی زندگی ہے، ان کو ایک بیماری ہو گئی جس کو پوٹس ڈیزیز کہتے ہیں، اس وجہ سے ان کا قد بہت چھوٹا تھا، یہ کچھ 4 فٹ اور چند انچ ان کا قد تھا. انہوں نے 1919 میں ایک نیوز پیپر شروع کیا، دا نیو آرڈر، جس میں یہ مارکسسٹ تو تھے لیکن انہوں نے لینن پہ رشیا کی جو فلسفی تھی اس پر کچھ اعتراضات کیے. پھر یہ رشیا گئے، وہاں ان کی ملاقات جولیا سے ہوئی جن کے ساتھ ان کی شادی ہوئی. اب اس دوران ایک مسئلہ کریٹ ہو گیا کہ یہ فاشزم کا دور میں یہ اب اٹلی میں میسلونی ہے اور یہ اٹلی واپس نہیں جانا چاہتے، تو اب ان کا جو کانفلکٹ ہے اس کی وجہ سے گورنمنٹ نے ان کو کہیں اریسٹ کیا اور اس کے بعد ان کو 20 سال کے لیے جیل میں ڈال دی. اس دوران انہوں نے پریزن ڈائریز لکھی ہیں جو کہ بہت کئی سینکڑوں صفحوں پر ہیں، اور اس میں انہوں نے مارکسزم کے بارے میں اور کیپیٹلزم اور معاشی نظام کے بارے میں بہت سی باتیں کی ہیں. تو بہرحال وہ کچھ باتیں ہیں جو ہم آپ کے ساتھ ڈسکس کرنا چاہتے ہیں، کیونکہ یہ آئیڈیاز مارکسسٹ فلاسفی کے بارے میں کہیں اور میں نے نہیں پڑھے. تو جو میں پہلی بات اپنی طرف سے کروں پھر آپ اپنی بات کریں. انہوں نے کہا کہ چونکہ میں سائیکالوجسٹ ہوں، انہوں نے کہا کہ انسان کی کچھ اسپرچل نیڈس بھی ہیں. جو مارکسسٹ ہیں یہ صرف میٹیریلسٹک نیڈس کی بات کرتے ہیں، یہ ان کی اسپرچل نیڈس کی بات نہیں کرتے. اس وجہ سے انہوں نے کہا کہ ہمیں انسان کو ٹوٹیلیٹی میں دیکھنا چاہیے اور اس کی جو روحانی یا اس کی نفسیاتی جس کو ہم کہہ سکتے ہیں جو ضروریات ہیں ان کے بارے میں بھی، جس کے اندر کریٹیویٹی آ سکتی ہے، جس میں اسپرچویلٹی، جس میں لو، جس میں اور سی چیز آ سکتی ہیں، یہ بھی اسی طرح انسانی ضروریات ہیں جنہیں ہمیں اگنور نہیں کرنا چاہیے اور کہہ دینا کہ یہ مذہبی خانہ ہے، یہ مذہبی کی بات نہیں ہے، انسانی کی یہ ضروریات ہیں. تو بہرحال مجھے یہ ان کی بات بہت اچھی لگی گرامچی کی، کہ ایک اوپن مائنڈیڈنیس ہے کہ ہم مارکسزم کو بھی ایک کھلے دل سے دیکھیں. تو آپ کو ان کی گرامچی کی تھیوری میں آپ کو کس بات نے سٹرائک کیا؟ ڈاکٹر صاحب مجھے لگا کہ جیسے گرامچی جو ہے وہ بڑی امپورٹنٹ چیز ہے جس پہ ایک نظر کر رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں اس بات کو سمجھنا چاہیے کہ اسٹیٹس کے اسٹیٹ کا اور سول سوسائٹی کا کانسیپٹ کیا ہے، ایک تو یہ بات. دوسری بات انہوں نے بتانے کی کوشش کی ایک نئی ٹرمنالوجی جس کو انہوں نے کہا ہیجمنی، ہیجمنی ہمیں سمجھنا چاہیے. تیسری بات انہوں نے خاص طور پہ کی کہ انہوں نے کہا انٹلیکچوئلس کے اندر بھی ایک تو انٹلیکچوئل ہوتے ہیں ریگولر انٹلیکچوئل، انہوں نے کہا کہ ایک اور انٹلیکچوئل ہوتے ہیں جو جن کو ہم کہہ سکتے ہیں جو ایکٹیوسٹ بھی ہوتے ہیں، ان کے لیے پرٹیکولر ورڈ آرگینک انٹلیکچوئل، آرگینک انٹلیکچوئلس ہوتے ہیں. اور چوتھی بات انہوں نے کہی کہ آپ کو مارکسزم کو ہسٹری کے حوالے سے بھی دیکھنا چاہیے. ہیجمنی کا کانسیپٹ بہت امپورٹنٹ اور بہت ہی ڈفرینٹ ہے. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ کوئی بھی اگر اسٹرکچر ہے، اگر ہم دور سے کسی بھی اسٹیٹ کو دیکھیں تو ہم دیکھیں گے کہ جو بیس ہوتا ہے وہ اکانمی ہوتی ہے. اس اکانمی کے اوپر ایک سپر اسٹرکچر ڈیولپ ہوتا ہے جس کو ہم سول سوسائٹی کہتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ یہ اصل میں ڈومینیٹنگ پاور جو ہے، جو جب کبھی بھی رول کرنا چاہتی ہے کسی اسٹیٹ کے اوپر، تو وہ اکانومی کو تو بیس رکھتی ہے، یعنی اس کو تو رکھے گی ہاتھ میں، لیکن اس کے بعد یہ جو اکانومی ہے یہ اس کو حاصل کرنے کے لیے یا ڈومینیٹنگ پاور کو اس کو کنٹرول کرنے کے لیے سوسائٹی کو دو حصوں میں تقسیم کر دیتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ اس میں ایک حصہ یہ کہتے ہیں ہمارے گرامچی کہ ڈومینیٹنگ پاور پولیٹیکل سوسائٹی کو یوز کرتی ہے. پولیٹیکل سوسائٹی کیا ہے؟ پولیٹیکل سوسائٹی ہے وہ جو طاقت ہے، یعنی وہ ملٹری ہے، وہ لیجسلیٹو آفیسز ہیں لائک یعنی لا ہے، پولیس ہے، ہر وہ چیز جو کنٹرولنگ ہے، جو فورس ہے. دوسری طرف وہ کہتے ہیں سول سوسائٹی ہے، وہ کہتے ہیں سول سوسائٹی کچھ بھی نہیں ہے. سول سوسائٹی ایکچولی ایک پورا کا پورا ایک ہالو ہے جو اس کے ارد گرد تیار ہوا ہے، جس میں انسٹیٹیوشنز ہیں، جس میں ماسک ہے، ریلیجن ہے، یعنی ریلیجن یا ماسک ہے، جس میں وہ تمام ادارے ہیں جو کہ ایک سول سوسائٹی میں ہوتے ہیں، فیملی کا کانسیپٹ ہے، یہ سب ہے. وہ کہتے ہیں کہ ہیجمنی کا مطلب یہ ہے وہ ایک طرح سے کنسنٹ یا وہ جسے کہتے ہیں قبول کر لینا اس سارے کے سارے پروسیس کو، وہ جو سارے کے سارے ڈومینیٹنگ پروسیس ہے، وہ جو کنٹرولنگ پروسیس ہے، اس کو اگر یہ ورکنگ کلاس ایکسیپٹ کر لے، یعنی یہ جو سول کلاس ہے اس کو ایکسیپٹ کر لے، ایک ایسا آئیڈیالوجیکل پولیٹیکل آؤٹ لک بنایا جائے کہ وہ خود ہی آسانی سے اجازت دے دیں کہ آپ آئیے اور ہم پر یعنی ہم اس کو قبول کرتے ہیں جس طرح سے دل چاہے آپ اسٹیٹ کو یوٹیلائز کر لیجئے. دس از ہاؤ دا ہیجمنیز کانسیپٹ دیئر. تو وہ ہیجمنی کا مطلب ہے کہ آپ کس طرح سے ایک پولیٹیکل پاور کے کس طرح سے ڈومینٹنگ فورس پولیٹیکل پاور کو یوز کرتی ہے اور کس طرح سے ایک آئیڈیالوجی اور ایک سوشل اسٹرکچر اور ایک ریلیجیس اسٹرکچر ڈیولپ کرتی ہے اور اس
کے ذریعے سے ایکسپلائٹ کرتی ہے ورکنگ سوسائٹی کو. وہ کہتے ہیں کہ صرف اکانومی نہیں ہے, اکانومی کے علاوہ یہ چیز بہت امپورٹنٹ ہے. وہ کہتے ہیں کہ اگر اس کو آپ نہیں بریک کریں گے اس ہیجیمنی کو تو سسٹم بریک نہیں ہو سکتا. یہ آپ نے بہت امپورٹنٹ بات کی بلند اقبال صاحب, میں اس میں یہ ایڈ کرنا چاہتا ہوں, مجھے لگا کہ اس میں سکولز, کالجز اور یونیورسٹیز بھی شامل ہیں. جی ہاں, کہ انہوں نے کہا ہے کہ ایک تعلیمی نظام جو ہے وہ ایسا دیا گیا ہے کہ تاکہ لوگ بچپن سے سکولز پڑھیں, یونیورسٹیز جائیں, تو یہ جو ویلیوز ہیں جو کیپیٹلسٹ سوسائٹی یا ایک جو اکنامک سوسائٹی ہے وہ ایک طرف پاور ہے جیسے آپ نے کہا کہ پولیس, عدلیہ اور جو ہے کیا اس کو کہتے ہیں آرمی اور دوسری طرف سکولز, کالجز, یونیورسٹیز. اور تو بہرحال میں سمجھتا ہوں یہ ایک بہت امپورٹنٹ بات ہے تاکہ لوگ, ہمارے ناظرین یہ سمجھیں کہ کس طرح ایک جو پاور ہے, ایک جو نظریہ ہے, وہ کس طرح عوام کو اس طرح کنٹرول کرتا ہے کہ اس کو, ان کو لگتا ہی نہیں کہ ہمارے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے, وہ اس کو ایکسیپٹ کر لیتے ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں. دوسری بات انہوں نے یہ بھی کہ جو نفسیاتی طور پہ امپورٹنٹ ہے کہ جو انسانی پرسنالٹی ہے وہ کوئی فکس چیز نہیں ہے. جب حالات بدلتے ہیں, سوشل, اکنامک, پولیٹیکل حالات بدلتے ہیں, تو انسان کی شخصیت, اس کی سوچ, اس کی فکر بھی بدلتی چلی جاتی ہے. بہرحال اس میں بھی ہم نے اور باتیں کرنی ہے, تو میں مختصر سا ہم بریک لیتے ہیں. خواتین حضرات, یہ ہم امپورٹنٹ بات کر رہے ہیں کہ مارکسزم اور کمیونزم کی جو تھیوری تھی ان کو ان دو فلاسفرز نے چیلنج کیا اور اس کو ایکسپینڈ کیا تاکہ ہم پورے نظام کو سمجھ سکیں. تو یہاں ہم آپ سے بریک لیتے ہیں, اس کے بعد ہم تھوڑی دیر میں حاضر ہوتے ہیں. Injuries not only impact you, but also people around you. Life is better than this. Let's get your life back. The injury lawyers at Alam Law will use their years of experience to handle your claim so that you can focus on your recovery. And remember, you don't pay until we win. Alam Law. Main hoon Numan Ijaz and you are watching Canada One TV. J. Dr. Junaid Jamshed presents its new festive collection that brings you high quality fabric with exquisite designs, rich embellishments, fancy cuts and ethereal prints that are set to make you fall in love with our elegant dresses this season. So flaunt your Eid look with mesmerizing outfits and feel beautiful in our all-new collection. Rush to your nearest J. Dot outlets now. International School of Cambridge, ISOC, is a learning community of J to grade 8, where provincial curriculum is taught by qualified and experienced teachers. At ISOC, children also acquire the knowledge and understanding of Quran and Sunnah. With a growth mindset approach, we equip your children with the right set of tools to excel in academics and leadership skills. Now offering a 25% fee discount for JK students for the first 3 months. For more information, visit us at isocambridge.com. خواتین حضرات, آج ہم دانائی کی تلاش کا 28th ایپیسوڈ ریکارڈ کر رہے ہیں. اس میں ہم نے دو فلاسفر جو آپ کے لیے چنے ہیں, وہ انٹونیو گرامچی جو اٹیلین تھے, اور لوئی الثوزر جو الجیریا سے فرانس آئے اور وہاں پر پروفیسر تھے. یہ گرامچی نے, یہ فلاسفر, 20 سال کے لیے ان کو قید میں ڈال دیا گیا, اور قید میں انہوں نے پریزنٹ ڈائریز لکھی سینکڑوں صفحات, جو اس کے اندر بہت ہی ایک وزڈم کی باتیں, ایک بہت ہی انسائٹ کی باتیں, بہت ہی عجیب و غریب حوالے ہیں جو ہم پڑھنے کو ملتے ہیں. اس میں ایک کانسیپٹ, دو کانسیپٹ اب ہم اور بات کریں گے, ایک آرگینک انٹلیکچوئلس کا اور ایک کانشیسنیس کا. تو بلند اقبال صاحب, آپ سائیکیٹرسٹ تو نہیں ہیں, لیکن میرا خیال آپ آدھے پڑھتے پڑھتے ہمارے ساتھ رہ کے آدھے سائیکیٹرسٹ بن گئے. تو میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ آپ کا گرامچی کی جو کانشیسنیس کا کانسیپٹ ہے, اس کے بارے میں آپ کو کیسا لگا؟ ڈاکٹر صاحب, ہیجیمنی سے بات شروع کرتا ہوں. ہیجیمنی از اکول ٹو فار گرامچی کورشن, یعنی وہ وائلنس, وہ پاور, وہ پولیٹیکل سسٹم, پلس کنسنٹ, یعنی وہ رضامندی. ان دونوں کو اگر ہم ملا دیں, رضامندی کو اور پاور کو,
तो वो कहते हैं हेजेमनी डेवलप होती है, दिस इज इक्वल टू हेजेमनी। तो फिर क्या है ये हेजेमनी? ये हेजेमनी वो फॉल्स कॉन्शियसनेस है जो आप मुझसे पूछ रहे हैं, जो कोई भी स्टेटस को के दौरान डेवलप की जाती है। मैं इसकी एक मिसाल दे रहा हूँ, नॉट नेसेसरली कि वो मिसाल बिल्कुल, लेकिन मैं नहीं कहना चाह रहा कि ये मार्क्सिज्म की तो न्यू मार्क्सिस्ट थ्योरी है, एक स्ट्रक्चरल थ्योरी, सॉरी एक नई थ्योरी है जो हेजेमनी थी, मगर इसमें एक बात जो हम अपने सिस्टम पर अप्लाई कर सकते हैं आज के दौर के लिहाज से, कि एक स्टेटस को जो है वो हमेशा हेजेमनी को यूज करता है। फॉर एग्जाम्पल, मैं नहीं कहता एक इट्स नॉट अ पॉलिटिकल प्रोग्राम, मगर फर्ज करें कि अल्ताफ हुसैन के हवाले से कोई चीज मशहूर हो गई कि वो गद्दार हैं, वो इसलिए कि उनका कोई आपस में ताल्लुक नहीं बना, या नवाज शरीफ हो सकता है कि वो करप्ट हो, मैं ये नहीं कह रहा, नहीं भी हो सकते हैं, हो भी सकते हैं, मगर हो सकता है कि ना हो, अगर फर्ज करें तो उनके खिलाफ, या हिटलर ने कभी कहा कि साहब झूठ को इतना फैलाओ, तो चीजों को अगर आप मीडिया के थ्रू, इंस्टीट्यूशन के थ्रू, पेपर के थ्रू मुसलसल करते रहे, तो एक वक्त ऐसा आता है कि वो हेजेमनी इतनी ज्यादा फैल जाती है, इवन रिलीजियस इंस्टीट्यूट भी यूज कर सकते हैं हम, कि लोग उसके बाद फिर सवाल नहीं करते हैं। फिर अब लोगों को नहीं पता है कि वाकई नवाज शरीफ ने करप्शन की थी कि नहीं की थी, क्या वाकई रूल साहब, लोग कहते हैं यार करप्ट है इसको जेल में डालो, या वो गद्दार है उसको बाहर ही फेंको, या वो यू नो और मारो यहूदियों को क्योंकि उन्होंने यू नो, इस हद तक चीजों को फैला दो कि दाग की इजाजत नामा मिल जाए। अब वो इन्वायरमेंट जो है वो हेजेमनी है, वही वो आइडियोलॉजिकल, वो सोशल स्ट्रक्चर है जो डोमिनेटिंग फोर्सेस यूज करती है ऑन द टॉप ऑफ लाइक मार्क्सिज्म के हवाले से अगर देखें तो ये चीज जो है वो दूसरी तरफ आ जाती है फ्रॉम इकोनॉमी से लेकर सुपर स्ट्रक्चर तक। तो मेरा ख्याल ये फॉल्स कॉन्शियसनेस वहां से आया। अब बुलंद इकबाल साहब ने देख लिया एक गहरे पानी में पाव रख दिया है, आप मुतनाजर फील हैं, दोबारा इसको हम यहाँ छोड़ते हैं। जो ऑर्गेनिक इंटेलेक्चुअल्स की बात है कि वो ग्रामची का ये आइडिया है कि एक मिडिल क्लास और अपर मिडिल क्लास यूनिवर्सिटीज एलीट्स आईफल टावर वाले हैं, ये जो ऑर्गेनिक इंटेलेक्चुअल्स हैं ये वर्किंग क्लास के अंदर से निकलते हैं, तो वो उनका ये आइडिया है कि वर्किंग क्लास के अंदर जो ऑर्गेनिक इंटेलेक्चुअल्स होंगे वो उनके मसाइल को, उनके हालात को ज़्यादा समझेंगे और उनके अंदर जो इनकलाब वो लाएंगे वो एक ज़्यादा क्या उसको कहते हैं उसकी बेसिस ज्यादा स्ट्रांग होगी। तो बहरहाल इस वजह से उन्होंने जो जो गुरबा हैं, जो फार्मर्स हैं, जो किसान हैं, उनके अंदर ये कोशिश की कि अब मैं बुलंद इकबाल साहब इनको जोड़ना चाहता हूं, ये लुई अल्थूजर को हमने चुना, तो लुई अल्थूजर जो अल्जीरिया में पैदा हुए, फ्रांस के यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर हो गए, उन्होंने जो आइडियाज पेश किए उसमें एक इन्होंने जो हेजेमनी की बात की जी, उन्होंने रिप्रेसिव स्टेट अपैरेटस उसको कहा जी, कि किस तरह एक सरमायदाराना निज़ाम जो है वो पुलिस को, आर्मी को, कोर्ट्स को, स्कूल्स को, कॉलेजेस को, यूनिवर्सिटीज़ को, लोगों को मतलब उनका जहन बनाता है, जैसे आपने कहा उनको एक ख़ास नुक्ते नज़र पे उनको रागिब करता है, करते करते उनको। तो आपको इनमें अल्थूजर और ग्रामची में क्या चीज आपको एक सिमिलैरिटी लगी? डॉक्टर साहब उसने भी वही किया, इन्होंने ये भी मतलब जैसे आपने फरमाया कि 1918 पैदा हुए, 1990 में इनकी डेथ हुई, बल्कि अभी डेथ हुई, लाइक ज्यादा अर्सा नहीं गुजरा, और बहुत से इनकी साइकोलॉजिकल मसाइल भी रहे, वो मैं आपसे डिस्कस बाद में कर लूंगा, लेकिन अगर हम कंपेयर करें तो उन्होंने भी, ये जो बड़े लोग हैं ये हमेशा चीजों को दूर रख के सोचते हैं, शामिल होकर नहीं सोचते, यही बड़ी बात है कि इन्होंने भी स्टेट को दूर रखा और कहा कि लेट्स सी कि कैपिटलिस्ट जो है वो स्टेट को किस तरह से यूटिलाइज कर रहे हैं टू मैनिपुलेट फॉर देयर पर्पसेस, यू नो, और फिर उन्होंने उसको डिवाइड किया स्टेट को दो हिस्सों में, जैसे कि आपने फरमाया रिप्रेसिव स्टेट एपरेटस, यानी दो एपरेटस में, एक रिप्रेसिव स्टेट एपरेटस और एक आइडियोलॉजिकल स्टेट एपरेटस। रिप्रेसिव स्टेट एपरेटस इज लाइक द सेम लाइक यू नो कि वो पॉलिटिकल सिस्टम की तरह है और उसमें तमाम फोर्सेस हैं शामिल, जबकि आइडियोलॉजिकल स्टेट एपरेटस वही है जो कि डोमिनेंट पावर को उनकी जो डोमिनेशन है उसको मेंटेन करने में हेल्प करता है, और इस तरह से मीडिया, रिलीजन और एजुकेशन, जैसे कि आपने फरमाया, और फिर बीच में वही बात आ जाती है कि किस तरह से एक कंसेंट डेवलप होता है, एक इजाजतनामा डेवलप होता है। जो मुख्तलिफ बात इन्होंने और कर दी वो एजुकेशनल के हवाले से ज्यादा की कि किस तरह से एक इनइक्वालिटीज डेवलप होती है कैपिटलिस्ट सोसाइटी में, किस तरह से मदर का, टीचर का, डॉक्टर का, सोल्जर का रोल क्रिएट किया जाता है, किस तरह से ये चीजें इंस्टीट्यूशन लेवल से आगे इनइक्वालिटीज एस्टैब्लिश कर दी जाती है कि वो चीज सोसाइटी का एक ऐसा नॉर्मल हिस्सा बन जाए जो होता नॉर्मल नहीं है मगर नॉर्मल महसूस होता, और इस तरह से सोसाइटी जो इनइक्वालिटीज का शिकार हो जाती है इकोनॉमिकली। से फॉर एग्जांपल, अगर मैं डॉक्टर हूं और मैं $5,00,000 कमाता हूं तो मैं उसको अपना हक समझ के कमा रहा हूं, और अगर उसी इंस्टीट्यूशन से कोई कारपेंटर निकल रहा है तो वो $5 पर भी राजी है, यानी हर एक खुश है। अब मैं एक बार फिर सॉरी कॉन्ट्रोवर्सी में जा रहा हूं कि पाकिस्तान के लोग खुश हैं कि आर्मी या कोई भी इदारा या जो भी अगर डोमिनेटिंग फोर्स है वो उनकी मदद कर रही है, वो उस सुरूर से निकलेंगे नहीं, या मजहबी आदमी उनकी मदद ही करेगा, वो सुरूर से नहीं निकलेंगे क्योंकि वो हेजेमनी डेवलप हो चुकी है, उस हेजेमनी को ब्रेक करना मुश्किल है, दैट्स व्हाट इट इज, कि वो अब डेवलप हो चुकी है। ये बुलंद इकबाल साहब
اب یہ لوگ, مجھے جو دلچسپ بات لگی کہ یہ اگرچہ مارکسزم پر انہوں نے اعتراض بھی کیے, اس کو بھلایا بھی, لیکن یہ پھر بھی دونوں مارکسسٹ رہے, انہوں نے پارٹی کو نہیں چھوڑا. فرانس میں مارکسسٹ پارٹی پہ بہت برا وقت آیا, ان بہت مسائل ہوئے, لیکن ان کے ساتھ جڑے رہے. جو چیز مجھے اور لگی کہ ان فلاسفرز نے اور کئی فلاسفرز کو متاثر کیا, جیسے مائیکل فوکو ہیں, جیکل لکان ہیں, نکوس پاپولینٹس ہیں, مطلب کئی اور فلاسفرز جو ہیں, مطلب ان کا ایک سوچ نقطۂ نظر کافی پاپولر ہوا, اور بہت سے جو ہے نا پچھلے 20-30 سالوں میں جو نئے مارکسسٹ ہیں, جو مطلب جنہوں نے نئی تشریح کی ہے کہ بھئی یہ حالات کیوں بدلے. پر مجھے ان کی نفسیاتی طور پہ بھی جی میں سننا چاہتا ہوں, ان کی ایک کتاب ہے دا فیوچر لاسٹ اے لانگ ٹائم, جی جی وہ میں نے پڑھی, اور مجھے یہ اندازہ ہوا کہ 1980 میں ان کا جب بریک ڈاؤن ہوا تو انہوں نے اپنی بیگم کو قتل کر دیا. یہ یونیورسٹی میں تھے, اس کے بعد یہ ان پر ایک, جیسے ہم کہتے ہیں عرف عام میں, ان پر ایک دوڑا پر ایک سائیکوٹک ایپیسوڈ تھا, اس کے بعد یہ گئے اور انہوں نے ان کو, اب چونکہ یہ نفسیاتی بیمار ان کو قرار دیا گیا تو بجائے پریزن سسٹم میں یا عدالت میں جانے کے ان کو ہاسپٹل میں بھیج دیا گیا جہاں کچھ عرصہ یہ رہے. تو اب ان کو یہ تھا نفسیاتی مسئلہ کہ مجھے موقع نہیں دیا گیا کہ میں اپنی بات, اپنا موقف بیان کروں. تو انہوں نے ایک پوری کتاب لکھی ہے اور اس میں بہت ہی وہ پڑھنے کے قابل, اگر جو لوگ اس نروس بریک ڈاؤن میں یا فلاسفی میں انٹرسٹڈ ہیں, وہ دا فیوچر لاسٹ اے لانگ ٹائم میں نے بھی خاص منگوائی اور وہ پڑھنے کے قابل ہے, مطلب بہت بہت عمدہ کتاب. تو ایک یہ حوالہ بھی ہے کہ جو انٹونیو گرامچی 20 سال جیل میں چلے گئے اور ان کا نروس بریک ڈاؤن ہو گیا. تو ہم یہ بھی باتیں کر رہے تھے کہ یہ جو فلاسفرز ہیں, جو ماہرین ہیں, جو اسکالرز ہیں, ان کے ذاتی زندگی میں بھی نفسیاتی مسائل ہوتے ہیں اور ہم کس طرح اس کو کمپیئر کرتے ہیں. تو میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گا کہ یہ جو ایک بہت بڑا دانشور ہے, کیونکہ اگر ٹیبو ہے کہ یار یہ تو پاگل ہے, یہ تو نروس بریک ڈاؤن ہو گیا, تو کیا آپ کے خیال میں یہ جو کسی کا نروس بریک ڈاؤن ہو جانا, کیا اس کی عظمت, کیا اس کی سوچ کی جو ایک بہت بڑا جو کنٹریبیوشن ہے, کیا آپ کے خیال میں اس پہ کوسچن مارک لگتا ہے یا نہیں لگتا نروس بریک ڈاؤن ہونے سے؟ میرا ایک جنرل ٹریڈیشنل سوسائٹی میں تو لگتا ہے, کیونکہ ہمارے یہاں ایک مخصوص ویژن ہے دیکھنے کا, یہ بھی وہی حصہ ہے جس کو میں ہیجمنی کہوں گا, کہ ہمیں ایک ایسا ایک اسٹرکچر دے دیا جاتا ہے کہ ہمیں اس طرح سے ہی کمپیئر کرنا ہے. ہیجمنی ایک عجیب و غریب چیز ہے سر, مجھے بہت اچھی لگی. مثلا یہ کہ کسی بھی چیز کے اندر, کسی بھی فلسفے پہ رکھیں, آپ اس کا ریزن مل جائے گا. اور بالکل یہ بات جو آپ فرما رہے ہیں کہ عام طور پر یہ جو بڑی شخصیات ہوتی ہیں, یہ سچ ہے کہ ان کے اسٹریسز دوسری طرح کے ہوتے ہیں, اور ہم اکثر دیکھتے ہیں کہ ان کے امبیلنسز ڈیولپ ہو جاتے ہیں. تو ہمیں اس کو اس نظر سے دیکھنا چاہیے کہ یہ ایک بہت بڑے دماغ ہیں جو بیلنس کے نہیں کریٹ کر پائے, لیکن پھر بھی دوسری طرف ہم گرامچی کو دیکھتے ہیں کہ وہ آدمی صرف 48 سال کی زندگی پاتا ہے, اس کا بچپن بیچارے کا گلیوں میں کام کرتے ہوئے گزر جاتا ہے, کیونکہ اس کا باپ جیل میں چلا گیا تھا 6 سال کے لیے. وہ بڑا ہوتا ہے تو 20 سال کی عمر میں اس کو اسکالرشپ ملتی ہے, وہ یونیورسٹی آف ٹیورن میں چلا جاتا ہے, وہ 22 سال کے اندر پولیٹکس میں آ جاتا ہے, وہ 24 سال میں عشق کرتا ہے, وہ 26 سال کی عمر میں جیل چلا جاتا ہے, اور جب وہ نکلتا ہے تو اس کے بعد اس کو صرف 3 سال ملتے ہیں, یعنی 46 سال اس کی عمر ہوتی ہے, اور 3 سال کے اندر بھی اس کو اس لیے نکال دیا جاتا ہے کہ اس کو ٹی بی ہو گئی, اس کے بعد وہ مر جاتا ہے. وہ اپنی زندگی پوری جیل میں گزار رہا ہے, اور جیل میں سے اس نے وہ اتنا بڑا فلسفی دے دی ہے, اور وہ چھوٹا بھی ہے, کب بھی نکلا ہوا ہے, خوش شکل بھی نہیں ہے, اور ایک بہت مطلب کہنے کا یہ کہ کچھ قدرت کے امتحانات ہوتے ہیں, اور اس کے باوجود چاہے وہ نفسیاتی ہوں یا فزیکل ہوں, ہم دیکھتے ہیں کہ اسٹرکچرل چینج کے باوجود جو مٹیریل آ رہا ہے وہ ایک عام آدمی کے لیے بہت بڑے مطلب رہنمائی کا سبب. اسی لیے بلند اقبال صاحب میں نے اس کو فوکس کیا کہ یہ جو نروس بریکڈاؤن کا, تو انہوں نے تو ہومیسائڈ کی, اس کے مقابلے میں میں ان کو بھی سٹڈی کرتا رہا ہوں جنہوں نے سوئیسائڈ کی. جی جی, جیسے ونسنٹ وین گو ہے, انہوں نے اپنا کان کاٹ لیا تھا. اچھا, ورجینیا وولف نے اپنے کوٹ کی جیبوں میں وہ ڈالے, پتھر ڈالے, اور وہ واک کرتی ہوئی پانی میں چلی گئی, اور لیکن اس کے باوجود انہوں نے جو ادب کو, خاص طور پہ انگریزی ادب کو, اسٹریم آف کانشیسنیس کی جو تھیوری ہے انہوں نے, اسی طرح ارنسٹ ہیمنگ وے تھے جنہوں نے خودکشی کی, بائی پولر ڈسارڈر. ہمارے اردو کے جو ناظرین, چونکہ زیادہ اردو پڑھنے والے ہیں, بہت کم لوگ جانتے ہیں کہ میر تقی میر, ان کا بھی نروس بریک ڈاؤن ہوتا نوجوانی میں, ان کو چاند میں وہ ایک خوبصورت عورت نظر آتی تھی, مثنوی بھی اس نے لکھا. تو اب اور بھی لوگ جیسے ہمارے منیر نیازی ہیں, جیسے ان کو الکوہلزم کا تھا, جان ایلیا ڈپریشن کا شکار تھے. تو میں اس حوالے سے یہ بات کر رہا ہوں ناظرین کو کہ یہ جو بہت نابغے روزگار ہیں, یہ بہت جینیسز ہیں, ان کے نفسیاتی مسائل بھی ہیں, لیکن جیسے آپ نے کہا کہ اس کے باوجود یہ فلسفے میں, ادب میں, پینٹنگ میں, فنون لطیفہ میں ان کی بہت بڑی کنٹریبیوشنز ہیں, اور ہمیں اسے بھی ایک نئے انداز سے دیکھنا ہے
कि इन लोगों की जो मतलब है ये कोई क्राइम नहीं है, मतलब किसी का पागल ब्रेकडाउन होना। तो बहरहाल ये हम इसको जोड़ रहे हैं कि ये जो बड़े बड़े लोग थे, बड़े फिलासफर्स थे, इनके नफसियाती मसाइल थे, उसके बावजूद इन्होंने समाजी मसाइल की बहुत सी गुत्थियाँ सुलझाई और हमें माशरे को समझने की कोशिश की। और जैसे आपने कहा कि जो प्योर मार्क्सिस्ट हैं, मैंने ये देखा वो प्योर इकोनॉमिक्स ही बात करते हैं या पॉलिटिक्स की बात करते हैं। ये जो लोग हैं इन्होंने उसका दायरा बढ़ाया है, उसके अंदर मुआशरे के जो बाकी पहलू हैं बहुत से, जैसे ना जो समाजियात है, जो तालीमी निज़ाम है, जो और चीज़ें हैं। तो आपके ख्याल में आज के दौर में बुलंद इकबाल साहब, इनकी फ़िलासफ़ी से हम मुआशरे को समझने में क्या चीज़ हम सीख सकते हैं कि मशरक हो या मगरब हो, हम किस तरह इनकी फ़िलासफ़ी को अपना करें। बहुत ही सामने की मिसाल है, मार्क्स के हवाले से बात करता हूँ। कार्ल मार्क्स जब जिस ज़माने में रशिया का इनकलाब आया और जिस ज़माने में रशिया टूट गया, तो एक जनरल हेजमनी में कहूँगा कि मशहूर हो गए कि साहब कार्ल मार्क्स जो है वो चूंकि एथियस्ट है और उसने कहा था कि साहब मज़हब जो है वो, अब कुछ नहीं तो वो जुमला ही उससे मारूफ कर दिया गया। और कैपिटलिस्ट एक आइडियोलॉजी कहूँगा मैं, जिस तरह से कैपिटलिस्ट सिस्टम काम करता है, अल्टीमेटली अब कार्ल मार्क्स को इस तरह से रिजेक्ट कर दिया गया है कि साहब वो अब देखने की बात ये थी कि वो इकोनॉमिकल सिस्टम जिसकी वो बात कर रहा है, वो अगर उसको गौर से देखा जाए तो अगर आप उसको इस्लाम के हवाले से मकसद बात करते हैं कि वहां पर ज़कात का कॉन्सेप्ट है और वहां पर जिस तरह से एक वर्किंग क्लास को और अपर क्लास को करीब लेके आना चाहते हैं, वो जिस तरह अपने सिस्टम की बात करते हैं, वो सारा का सारा सोशलिज्म के करीब है, लेकिन वो सारा सारा रिजेक्ट हो गया क्योंकि कैपिटलिस्ट थ्योरी इस तरह काम करती है। और जो कैपिटलिज्म, मैं अक्सर सोचता था इस बारे में कि आखिर कैपिटलिज्म क्यों नहीं सोशलिस्ट कंट्री में टूट सका, तो मुझे समझ में आया कि कैपिटलिस्ट इसलिए नहीं टूट सका क्योंकि ये तह इतनी थिक है, इतनी मोटी है, जिसको हम सोशल कल्चर रिलीजियस कॉन्सेप्ट है उसको इस तरह से जनरेट कर दिया जाता है कि उसका ब्रेकडाउन मुमकिन ही नहीं है। और उसके अंदर फिर मजीद काम हुआ और किसी हद तक जो सोशलिस्ट सिस्टम है उसकी कुछ चीजें ले ली गई, शामिल की गई, जैसे कनाडा की मिसाल सामने है और उसके नतीजे में। तो ये बात तो तय है कि हेजेमनी का जो कॉन्सेप्ट है वो बहुत स्ट्रांग है, उसको हमें अपने स्टेटस को के हवाले से सोचना चाहिए कि क्या वजह है कि भुट्टो साहब है, मैं आजकल दोबारा आ रहा हूँ क्योंकि आजकल इलेक्शन चल रहा है, भुट्टो साहब है एकदम पॉपुलर जाते हैं, फिर भुट्टो साहब है वो मार दिए जाते हैं और फिर कोई रोना धोना नहीं है उसकी, इसी तरह कोई भी शख्स हो। तो मैं कहता हूं कि कभी भी हमें एक एब्सोल्यूट ओपिनियन नहीं बनानी चाहिए, हमें उसके तमाम रिलेटिव स्ट्रक्चर को समझना चाहिए और दूर रहकर समझना चाहिए बजाय इसके कि उसमें शामिल होकर सोचें। बहुत बहुत शुक्रिया बुलंद इकबाल साहब। ख्वातीन आज़ाद, आपने देखा आज बुलंद इकबाल साहब बड़े इलेक्शन से इतने मुतासर हैं कि आज बार बार वो पाकिस्तानी सियासत और अपनी राय दे रहे, जिनको राय का पूरा हक है कि ये अपनी राय दे। मैं वापस टॉपिक पे आना चाहता हूँ कि ग्रैमची और अल्थुज़र ने हमें ये बताया है कि इकोनॉमिक्स बेस है, उसके बाद पुलिस हो या आर्मी हो या अदलिया हो, ये एक निज़ाम है, स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटीज़ एक दूसरा निज़ाम है, किस तरह एक सोच पूरे माशरे को बदलती है और उनके लिए एक ज़मीन हमवार करती है और उसके बाद कुछ नज़रियात हैं, कुछ ख्यालात हैं, वो लोग उसको कबूल कर लेते हैं, उसके बाद उनका एहसास ही नहीं होता कि हम जो हैं हम पर जुल्म हो रहा है, हम पर ज़्यादती हो रही है, हम पर कंट्रोल हो रहा है, क्योंकि वो उनके शऊर का हिस्सा बन जाता है। ये एक बहुत बड़ी बात है, जैसे बुलंद इकबाल ने कहा कि हेजेमनी जो है इसके हवाले से हम माशरे को बेहतर समझ सकते हैं। बहरहाल इस पे हम आज का प्रोग्राम ख़त्म करते हैं, अगले प्रोग्राम में हम नीचे पे आएंगे जो मगरबी फ़लसफ़े का एक बड़ा नाम है और उनकी जो किताब 10 पोक ज़रातुश्तरा एक बहुत मास्टरपीस है, तो नीचे के हवाले से हम आपके साथ मैं और बुलंद इकबाल तबादला ख्याल करेंगे। यहाँ हम आपसे इजाज़त चाहते हैं।